حاکم کا حکم یہ تھا کہ پانی بشر پیے کافر تلک پیے تو نہ تم مانا کیجیے پر فاطمہ کے لال کو پانی نہ دیجیے بھائی بہن کی شیعہ محبت کو دیکھنا بھائی بہن کی شیعہ محبت کو دیکھنا کہ لال کرتی ہے ان کو دیکھنا بھائی بہن کی شیعہ محبت کو دیکھنا